Assalamu alaikum, dear students. I look at the screen. There is a word, the government. What do you know about this word? Let's read the lesson to understand and to know what does this word mean. Pakistan became an independent country on 14 August 1947. Before independence, the leader of the country had to decide how the country would be run. He decided that Pakistan would be run as a democracy based on the ideals of Islam. The word democracy means a government of the people, by the people and for the people. A government is a group of people who run a country in an organized way. The head of the government is called the Prime Minister. In Pakistan, elections are to be held after every 5 years. In an election, those who want to help to rule the country have to get the support of the people. This is done by voting. Everyone over the age of 18 can vote in an election. Through voting, we elect members of the national and provincial assemblies. The national or federal government is then formed from the members of the national assembly, which meets in the federal capital, Islamabad. जी बच्चों, क्या समझ में आया? पाकिस्तान मर्ज़े वजूद में आया 14 अगस्त 1947 को और आज़ादी से पहले इंडिपेंडेंस मीन आज़ादी से पहले जो मुल्क का हुक्मरान था उसको ये डिसाइड करना था कि मुल्क को किस तरह चलाना है। तो फैसला ये किया गया कि पाकिस्तान को जमहूरी तर्ज डेमोक्रेसी जमहूरियत के तौर पर चलाया जाएगा जो कि इस्लाम के आइडियल्स में शामिल है। अब ये जो लव डेमोक्रेसी, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है ऐसी हुकूमत जो लोगों की हुकूमत हो और लोगों के लिए हो। क्या मतलब है? यानी लोग अपने मुल्क पे हुक्मरान लोगों को खुद चुने, और हमारे यहाँ जो गवर्नमेंट को हेड करता है, जो लीड करता है, जो उसका सरबराह होता है, उसे क्या कहते हैं? वजीर आजम। हम, आप बताइए इस वक्त हमारे मुल्क में करंट प्राइम मिनिस्टर का नाम क्या है? पाकिस्तान में इलेक्शन हर 5 साल के बाद होते हैं, और इन इलेक्शन में क्या होता है कि जो लोग मुल्क पर हुक्मरानी करना चाहते हैं उन्हें पाकिस्तान की आवाम से सपोर्ट लेना होती है, और वो किस तरह से लेते हैं, उनका साथ कैसे हासिल करते हैं? वोटिंग के जरिए। तो तमाम लोग जिनकी उम्र 18 साल से ऊपर होती है वो वोट डालते हैं, और फिर क्या होता है कि हम अपनी असम्बलीज के लिए लोगों को सिलेक्ट करते हैं, इलेक्ट करते हैं, उनको चुन लेते हैं, और फिर इस तरह हमारी गवर्नमेंट बन जाती है। और जो फेडरल कैपिटल है हमारा वो कौन सा शहर है? इस्लामाबाद। द मेंबर्स ऑफ द नेशनल एंड प्रोविंशियल असेंबलीज इलेक्ट द मेंबर्स ऑफ द सेनेट। जी, यहाँ बड़ी जरूरी बात, कुछ लोग हम चुनते हैं कौमी सतह के लिए और कुछ लोगों को चुना जाता है प्रोविंशियल यानी सूबों की सतह के लिए। अब ये जो कौमी सतह पे चुने हुए लोग होते हैं, जो सूबाई सतह पे चुने हुए लोग होते हैं, ये किसको चुनते हैं? सेनेट के मेंबरान को चुनते हैं, विच इज द अपर हाउस। नो लॉ कैन बी पास विदाउट द सेनेट्स अप्रूवल। और इसकी क्या अहमियत है कि मुल्क का कोई भी कानून है वो सेनेट के मेंबरान की अप्रूवल के बगैर, उनकी इजाजत के बगैर पास नहीं किया जा सकता, यानी नहीं बनाया जा सकता। द हेड ऑफ द गवर्नमेंट इज कॉल्ड द प्राइम मिनिस्टर। ये आपको हमने पहले भी बताया अभी कि जो मुल्क का हुक्मरान होता है, हुकूमत का जो हुक्मरान होता है, उसे हम क्या कहते हैं? वजीर आजम कहते हैं। द प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट्स अदर मिनिस्टर्स। ईच मिनिस्टर लुक आफ्टर अ गवर्नमेंट डिपार्टमेंट। देयर आर मिनिस्टर फॉर एजुकेशन, हेल्थ, ट्रांसपोर्ट, डिफेंस, इंडस्ट्री एंड मेनी अदर डिपार्टमेंट्स। अब प्राइम मिनिस्टर क्या करता है, वजीर आजम क्या करता है? वो दीगर वजरा का चुनाव करते हैं, उनको काम देते हैं, मुख्तलिफ तरह के गवर्नमेंट के जो मुख्तलिफ डिपार्टमेंट हैं, इदारे हैं, ये मिनिस्टर उनको देखते हैं, उनको संभालते हैं, उनको लुक आफ्टर करते हैं। मिसाल के तौर पे तालीम हो गई, सेहत हो गया, ज़राए आमदोरफ्त हो गया, हमारा महकमा दिफा हो गया, सनत हो गया, ज़रात हो गया, और इस तरह और भी बहुत सारे डिपार्टमेंट्स होते हैं। प्रोविंशियल गवर्नमेंट यानी सूबाई हुकूमत। ईच प्रोविंस हैज़ इट्स ओन गवर्नमेंट। The head of the provincial government is called the chief minister. जी, क्या समझ आया? कि हर सूबे की अपनी हुकूमत होती है, और जो सूबाई सतह पर हुकूमत का हाकिम होता है, लीडर होता है, उसे हम क्या कहते हैं? चीफ मिनिस्टर कहते हैं। अदर मिनिस्टर हु लुक आफ्टर अदर डिपार्टमेंट्स लाइक हेल्थ, एजुकेशन एंड ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट एक्सेट्रा। दीज डिपार्टमेंट्स प्रोवाइड सर्विस टू ऑल द सिटीजंस ऑफ द कंट्री। और ये क्या करते हैं सारे डिपार्टमेंट और उसके वजरा? ये मुल्क के जो लोग हैं उनको मुख्तलिफ तरह की आसानियां फराहम करते हैं, मुख्तलिफ तरह की सर्विसेज देते हैं। सर्विसेज प्रोवाइडेड बाय द गवर्नमेंट। जी, गवर्नमेंट जो है, हुकूमत जो है, वो हमें किस तरह की आसानियां फराहम करती है, आइए देखते हैं। Some of the services provided by our government are as follows. Education. Education means
تعلیم گیٹنگ این ایجوکیشن از ون آف دا بیسک رائٹس آف ا سٹیزن دا اسٹیٹ آف پاکستان از پرووائڈنگ فری ایجوکیشن اپ ٹو دا میٹرک لیول اٹ چارجز ا منیمم فیس فار سیکنڈری اینڈ ہائر سیکنڈری ایجوکیشن کیا سمجھ میں آیا تعلیم حاصل کرنا ہر شہری کا بنیادی حق ہے اور جو پاکستان کی حکومت ہے وہ کیا کر رہی ہے وہ میٹرک لیول تک دسویں جماعت تک مفت تعلیم فراہم کر رہی ہے اور جو سیکنڈری اور ہائر سیکنڈری ایجوکیشن ہے اس میں وہ بہت منیمم بہت کم فیس لیتی ہے ملٹری اینڈ پولیس فورسز گورنمنٹ میک رولز اینڈ لاز فار دا کنٹری گورنمنٹ ہیز اے پولیس فورس ٹو میک شیور دیٹ پیپل ابزرو دا لاز اٹ آلسو ہیز اے ملٹری فورس ٹو ڈیفینڈ دا کنٹری جی کیا مطلب ہے اس کا فوج اور ہماری سپاہی کیا کرتے ہیں یہ حکومت بناتی ہے قوانین اور پولیس کا کام کیا ہوتا ہے وہ اس چیز کو انشور کرتے ہیں اس چیز کو یقینی بناتے ہیں کہ لوگ قوانین کو فالو کریں ان پر عمل درآمد کریں اور ملٹری فورس کیا کرتی ہے فوج کیا کرتی ہے وہ ہمارے ملک کا دفاع کرتی ہے ڈیفینڈ مینس دفاع ہیلتھ کیئر پبلک ہاسپٹلز پرووائڈ بیسک میڈیکل ٹریٹمنٹ اینڈ فیسلٹیز ٹو امپروو دا ہیلتھ آف دا پیپل Unfortunately, rural areas of Pakistan lack basic healthcare facilities. The government is trying to expand the healthcare facilities all over the country. جی بچوں ہیلتھ کیئر صحت کا خیال اب گورنمنٹ کیا کرتی ہے ہسپتال بناتی ہے جہاں پہ لوگوں کی صحت کو بہتر کرنے کے لیے ان کو کیا دی جاتی ہیں طبی امداد دی جاتی ہیں ادویات دی جاتی ہیں انفارچونیٹلی بدقسمتی سے رورل ایریاز پاکستان کے دیہی علاقوں میں فقدان ہے کمی ہے اس طرح کے ہاسپٹلس کی اس طرح کی سہولیات کی لیکن پاکستان کی حکومت کوشش کر رہی ہے کہ وہ پورے ملک میں صحت کا جو نظام ہے جو صحت کی فیسلٹی وہ دیتے ہیں سہولیات دیتے ہیں ان کو بہتر کیا جائے پبلک ٹرانسپورٹیشن The nationwide transportation system of Pakistan is serving a huge population. National highways and motorways have expedited the trade within the country. Underpasses and flyovers have further sped up the movement. The airports and seaports have also been offering services for long. جی گورنمنٹ نے ہمارے لیے کیا کیا ہمارے لیے سڑکیں بنائی ہیں ہمارے لیے فلائی اوورز بنائے ہیں انڈر پاسز بنائے ہیں اس سے کیا ہو رہا ہے ہم ایک جگہ سے دوسری جگہ بآسانی جا سکتے ہیں اور اس سے کیا ہو رہا ہے کہ اس سے ملک کے ایک حصے سے دوسرے حصے میں چیزیں لے جانے میں تجارت کرنے میں آسانی ہو رہی ہے اسی طرح ایئرپورٹس بھی ہیں اور اگر ہم بات کرتے ہیں سمندر کی جیسے کراچی میں سمندر ہے تو وہاں پہ سی پورٹ بھی ہے یعنی بحری جہاز کے ذریعے سے چیزیں ایک ملک سے دوسرے ملک لے جائی جا سکتی ہیں ویسٹ مینجمنٹ ان پاکستان سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کمپنیز آر اسٹیبلشڈ ٹو کلیکٹ ٹریش اینڈ گاربیج دیز کمپنیز ہیو انگیجڈ کلینرز فار کلیکٹنگ دا گاربیج گورنمنٹ از ٹرائنگ ٹو انٹروڈیوس لاز فار دا اپلیکیشن آف 3 hours دس از ریڈیوس ری یوز اینڈ ری سائیکل Pakistani government with the help of China's government is going to start a plant where they will use garbage to produce energy. ہم روز بہت سی چیزیں خریدتے ہیں کھاتے ہیں پیتے ہیں اور پھر کچرا سڑکوں پر گلیوں میں پھینک دیتے ہیں تو ہماری گورنمنٹ ہمیں یہ فیسلٹی سہولت بھی فراہم کرتی ہے کہ وہ اس ویسٹ کو اکٹھا کرواتی ہے ٹھیک ہے آپ کو نظر آتا ہے نا سڑکوں پہ لوگ سڑکوں کی صفائیاں کر رہے ہوتے ہیں اور اب تو کافی بڑی بڑی مشینریز بھی آ گئی ہیں جن سے یہ کام لیا جاتا ہے 3 R یہ بڑا ضروری چیز ہے جس کو آپ کو سمجھنا چاہیے 3 R کا مطلب ہے ریڈیوس ری یوز اینڈ ری سائیکل مطلب یہ ہے کہ ہمیں کم ویسٹ پروڈیوس کرنا چاہیے جو چیزیں ویسٹ ہو جاتی ہیں ہم ان کو دوبارہ استعمال کریں ری سائیکل کریں یعنی بچی ہوئی چیزوں سے کچھ اور چیزیں بنا لیں جیسا ابھی میں نے پڑھ کے آپ کو بتایا کہ پاکستانی حکومت چائنا کی حکومت کے ساتھ مل کر ایک ایسا پلانٹ لگانے جا رہی ہے جہاں پر یہ بچے کھچے کچرے سے کیا کریں گے توانائی یعنی بجلی پیدا کریں گے الیکٹرسٹی گیس اینڈ واٹر دس از اے ریسپانسبلٹی آف دا گورنمنٹ ٹو پرووائڈ واٹر گیس اینڈ الیکٹرسٹی ٹو دا پیپل گورنمنٹ شوڈ میک شیور دیٹ ایوری ون ان دا کنٹری ہیز این ایزی ایکسیس ٹو سیف اینڈ ہائیجینک واٹر الیکٹرسٹی اینڈ گیس ہاؤ ایور ان سم رورل ایریاز کنڈیشنز آر ناٹ گڈ دا گورنمنٹ از ٹرائنگ ٹو امپروو دا ایگزسٹنگ کنڈیشنز جی بچوں یہ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ لوگوں کو کیا دے صاف پینے کا پانی گیس اور بجلی فراہم کرے یہ آپ کا حق ہے کہ ہمیں یہ ملنا چاہیے لیکن ہمارے کچھ جو دیہاتی علاقے ہیں وہاں پہ یہ چیزیں بہتر نہیں ہیں تو آپ نے کیا سیکھا یہ آپ بتائیں گے
कुछ समझ आया कि गवर्नमेंट किसे कहते हैं और गवर्नमेंट के क्या फराइज हैं और गवर्नमेंट हमारे लिए क्या क्या करती है?